इस शिकस्त वरीख्त और बुहरानी सूरत हाल में पता नहीं वहम परस्तों और ख्वाब परस्तों को कैसे सियासी बेदारी या दीनी बेदारी नजर आती है। लगता है निगाहों की हवस इन्हें रोशनी मालूम होती है और आरज़ुएं हकीकत नजर आती हैं। ज़ाब्तों, उसूलों, ईमान व अखलाक और अज़मत किरदार को कहाँ ढूंढने मिलने से रहे। मफादात मिल्लत के तहफ़्फ़ुज़ की फ़िक्र किस दिल में है। सूरत हाल को दुरुस्त करने का मंसूबा किसके पास है। फ़िक्र व नज़र, बसीरत व बसारत को कौन इस्तेमाल कर रहा है। क़यादत की सलाहियत कहाँ नज़र आ रही है। किस मैदान में तामीर फ़र्द व तमीर मिल्लत का काम हो रहा है। दीन के नाम पर तिजारत, सियासत के नाम पर हवसरानी और माल व मनसब, दौलत व शहरत के हुसूल की ललक और तरफ, तालीम के नाम पर ठगी, समाजी खिदमत के नाम पर शकम परवरी, दावत दीन के नाम पर ऐश परस्ती और तरदामनी। इरादों और नीतों का हाल बुरा, दिल बुझा हुआ, हौसले पस्त, गफलत व बेहिस्सी का राज, बदाखलाक़ी, गबन, खयानत और बेईमानी का दूर दौरा, जहालत कार फरमा, फ़क्र व महताजी हावी, खौफ व दहशत तारी। यही हमारी मिली कमाई है और यही हमारा खरमन हयात है। फिर भी हज़ारों ऐसे मफक्कुर, दानिश्वर मिल जाएंगे जिन्हें सब कुछ खैर नज़र आता है और अपनी अपनी दुकानों को चमकाने के लिए खैर-ओ-खूबी के लंबे लंबे इश्तिहारात व बयानात शाये करते हैं। हर इदारे वाले, हर जमात के लोग, हर तंज़ीम व पार्टी के ज़िम्मेदार ऐसे बुलंद बांग दावे करते हैं कि जैसे मिल्लत उनके कंधों पर टकी हुई है और सब कुछ ठीक ठाक है। अबतरी की हालत इंतहा को पहुंच गई है। मिल्लत के उलमा, जमा और कायदीन उम्मा ऐसे हैं कि उनसे खैर का सुदूर मुश्किल से होता है और खैर का उनसे सुदूर वो भी तो उनके मफादात की कोख से खैर बर बनाए खैर का सुदूर मुश्किल से होता है। अबतरी की हालत ये है कि दीनी इदारों और जमातों में, तालीमी और सियासी इदारों और तंजीमों में गबन, खयानत, बेईमानी आम है। जबर व इस्तेहसाल, अनानियत व मुरूसीत का चक्कर चलता है। मामूली झगड़े ऐसे फैलते हैं कि उनका हल नहीं निकलता। बड़े बड़े उतक़या और असहाब जिबा व दस्तदार ज़ाती मफादात की खातिर ऐसी सतह पर उतर आते हैं और ऐसी छिछोरी हरकतें करते हैं कि इब्लीस अपनी तवक्को से बढ़कर कामयाबी पर नाच उठता है और चंद सकून की खातिर या आरज़ू की बरूमंदी के लिए वो तूफ़ान बेतमीज़ी उठता है कि इंसानियत हैरान वश सदर रह जाती है। बेएतबारी का ऐसा माहौल बनता है कि शरीफ इंसानों को अपने साइं से भी डर लगने लगता है। बेआबरूई, बेजारी और इत्तेहमामात की वो बदबू उठती है कि कायनात तफ तफ कर उठती है। शरो फसाद और अफ्तनों का वो तूफ़ान उठता है और वो झटकर चलता है कि खैर के अक़दार की जड़ें खोखली हो जाती हैं और इन फितनों का लामतनाही सिलसिला चलता रहता है। सियासी झगड़ों, इंतशार और खुराफात की बात घटिया तर है, उनके जिक्र से कलम को आलूदा करना ज़ेबा नहीं है। उलमा और जमा की हालत पर दिल्ली तकलीफ होती है। उम्मत के येसु वक़दो हज़रात उम्मा बनदगान दुनिया बिन गए हैं और जिनके अंदर खैर है वो शरो फसाद की बनाई हुई सतह पर आना नहीं चाहते हैं। और हैरत इस पर है कि ये बनदगान दुनिया इतने ढीठ हैं कि सारी दीनदारियां अपने दिल व दिमाग में इंडीले हुए हैं और आन का फ़िक्रो ख्याल गोश्त पौसत और खून दुनियादारी की गंदगियों से लथपथ है, मगर आसालूदगी से उनके जिस्म व जान को ज़रा हैरानगी नहीं, ना उनके हसासात पर कोई बोझ है। उम्मत मुस्लिमा के कायदीन और ये बतरी हैरत ही हैरत है, मगर उन बनदगान दुनिया को इसका ज़रा भी एहसास नहीं। मफादात और ख़यानात के उन बंदों और निफाक के उन कैदियों की खाल इतनी मोटी हो गई है कि गेंडे की खाल भी इतनी मोटी ना होगी। ख़ताकार ये भी और अकड़ भी, शुरूर भी और खैर का नुमाइंदा बनने की दावादार ये भी। एहसास ज़िया और शोर नुक्स बड़ी दौलत है। ख़ताकार इस शोर के तहत किसी भी वक्त दरकबरी पर बाज़ेब हो सकता है, लेकिन इस शोर के फुक़दान के बाद दिल व दिमाग में खैर का पौध मर जाता है और ऐसे बेशोरों और ख़ताकारों की ख़ताओं में इजाफ़ा हो जाता है और इर्तिकाब शरो फसाद को अमलन अपने लिए वाजिब मानते हैं। खैर की कदरों के तबाह होने की एक बड़ी वजह यह है कि अब हर शे को मादियत की निगाह से आनका जाता है। अगर इसके अनद रमादी फ़वाइद के नमो पर्दाख़त और काश्त की तवक्को ना हो तो इसकी कोई कीमत नहीं होती। हरस व लालच, फ़ायदे और मसलहत की चुकी में हर फर्द की शख्सियत और किरदार पस चुका है। ऊंची दुकान फीकी पकवान का तजुर्बा हर कदम पर होता है। जिसको इस्पताजी समझा वो खरलिंग निकला, जिसको हेरा जाना वो खज़फ रेज़ा साबित हुआ, जिनके अंदर खुशबू पैवस्त जाना वो गंदगी का ढेर साबित हुआ। दुआवी तमादा बांग बुलंद चर्ब ज़बानियों, ऊंची टोपियाँ, लंबी शरवानियाँ, दरबार,
जमघटा, भीड़, मरीदियन की कसरत, फिदाकारों की भीड़, सतूत, वलवले, तनतने, मगर इन सब के पीछे गरज ज़ादगी, ठगी, यारी और अदनीदारी, मरग इंसानियत, तुझ पर कितना मातम किया जाए, और मातम भी हो तो क्या इंसानियत के ये कातिल मातम का मजाक कराने को भी तैयार नहीं रहते हैं। दौलत की हरस, शोहरत की ख्वाहिश और मनसब की तलब ने इन्हें दीदा बना दी है और आन के हुसूल के लिए इन्हें किसी जायज़ नाजायज़ काम करने में आ नहीं है। और आज तलब और ख्वाहिश ने शौक़ इल्म व अमल उनसे छीन लिया है और सारे इदारे मुतवक्के समरात और नताज देने से आ रही हैं, बल्कि बसा औक़ात शर व फसाद का बोलबाला होता है। दौलत की हरस, मनसब की तलब और शोहरत की ख्वाहिश ने आज मुस्लिम उलमा जमा और कायदीन को उमूमा या तौबकारी बना दी है, या कासा लैस, या फिर दोनों, और ये एक हकीकत है कि दोनों ने इन्हें नाकारा बना दी है। कासा लैसी और भिखारी पन में एक मजबूत रिश्ता है। दोनों पन में मुख्तलिफ फर्द को बेशर्म, चेहरे का पानी उतरा हुआ, सती, बेकिरदार और कमज़ोर बना देते हैं। ऐसों की कोई पहचान और शनाख्त नहीं रह जाती। ये हर जुमशीद का सागर और हरकस वनाकस का कफगीर बनने के लिए तैयार होते हैं। उनकी लज़ात हयात इसमें पिन्हा होती है कि तमलक करें, हमें असद माह व परवीन का वरद करें, दूसरों की अकायद का कलिमा पढ़ें, इन्हें खुश करने का हर जतन करें, तफलाना हरकतें करें और मेमनों की तरह ममियाएं और मफादात के मुताबिक गिरगिट की तरह रंग बदलें, आकाओं के सामने सजदा रेज हो जाएं, वफादार कुत्तों की तरह दम हिलाते लेट जाएं और मातहतों के सामने अकटर और जबरूत का मुजाहिरा करें और हर लम्हा उनकी गर्दन पर सवार रहें। ये सारी हरकतें महज एक निहायत छोटे काम के लिए होती हैं। उनका हासिल फ़कत ये होता है कि मादी मफादात हासिल हो जाएं, फ़र्दी ख्वाहिशात पूरी हो जाएं। मुस्तक़बिल का मुअर्रिख़ अगर आज के उन कायदीन की हालत पर लिखने के लिए कलम को हरकत देना चाहेगा और उनका गहराई से जायज़ा लेगा तो हैरत ज़दा रह जाएगा कि इस असर इल्म व आगाही और हुर्रियत में मुसलमानों की दीनी वमली क़यादत ऐसी नकमा, घटिया और नाकारा है। जिस कौम की क़यादत भिखारियों और कासा लैसों के हाथ में आ जाए उनसे किसी खैर की तवक्को अबस है। गैरों के दसत नगर और दूसरों की मसीहाई के उम्मीदवार कौम को क्या दे सकते हैं। वाक़या ये है कि कौम मिल्लत की खिदमत के लिए सरमाया फ़राहम करना एक निहायत ही नेक काम है। हर दौर में, हर मुल्क में, हर कौम में तालीम, खिदमत खल्क़ और खिदमत दीन के लिए जमा उलमा और कायदीन को सरमाया फ़राहम करने की ज़रूरत पड़ी है और इन्हें अवाम और सरमायादारों के पास जाना पड़ा है और अपील करनी पड़ी है। उस दौर में इसकी ज़रूरत मज़ीद बढ़ गई है। अक़वाम मुत्तहिदा चंदों पर कायम है। दुनिया के सारी रिफाही इदारे चंदों से चलते हैं। सारे NGOs का इन्हिसार चंदों पर है। सारे जमहूरी मुल्कों में चंदों के बल पर इलेक्शन लड़ा जाता है। इस्लाम ने खिदमत दीन, खिदमत खल्क़ और खिदमत मुल्क व कौम के लिए चैरिटी के रास्ते खास कर खोले हैं और इन्फाक फ़ी सबील अल्लाह की बेशुमार राहें निकाली हैं। इस्लाम ने अपने मानने वालों के अंदर जो जज्बा इन्फाक पैदा किया है उसका नतीजा है कि मुस्लिम अहल सरवत दिल खोल कर दसत ताउन बढ़ाते हैं। जिन लोगों को खिदमत दीन, इल्म और खिदमत खल्क़ के लिए सरमाया मिलता है उनकी शरई अखलाक़ी और इंसानी ज़िम्मेदारी है कि इसे अमानत जानें, इसमें शरई तौर पर तसरफ़ करें, जायज़ जगहों पर खर्च करें, शफ़ाफ़ियत को मलहूज़ रखें और कौम के सामने हिसाब किताब पेश करें, या कम अज़ कम रफ़क़ा को सही हिसाब किताब से आगाह रखें। अगर किसी फ़र्द या अंजुमन को अमानत व दीनत से दीन मिल्लत की खिदमत की तौफ़ीक़ मिलती है और बेनफ़सी व इख़लास के साथ राह दीन में भाग दौड़ होती है तो ऐसे लोग और ऐसी अंजुमन के लोग कौम के मुहसिन और मुक़द्दस लोग हैं और कौम मिल्लत के लिए माया नाज हैं और बाइस इफ्तिखार भी। ऐसे लोग बरगज़ीदा होते हैं और नाज़िश मुल्क व वतन और अल्लाह के महबूब बंदे। लेकिन खिदमत दीन मिल्लत के नाम पर आज एक जम गफ़ीर ऐसा है जो असहाब खैर से सरमाया फ़राहम करता है और इसे ज़ाती मलकियत और माल गनीमत बना लेता है और इसमें खुद मुख्ताराना और आज़ादाना तसरफ़ करता है। इसे अमानत के साथ सही मुसारफ में खर्च नहीं करता और फिर उसे माल मौरूस बना डालता है। पहले कमीशन का चक्कर था, अब कली ज़ाती मलकियत का मसला है। खिदमत दीन व खिदमत खल्क़ ज़ाती और सरी मसला नहीं है, ये मिली व समाजी मसला है। फ़र्द वाहिद की सरीद ज़ाती इख्तियार और फ़र्दी तसरफ़ शरअ गलत है और अगर इस अमानत में खली जारहियत और गबन व ख़यानत हो तो मसला नाजुक तर और ख़तरनाक तरीन बन जाता है और कारखैर भी फ़साद और फितने का सबब बन जाता है। खैरात के माल पर ऐसे तमाशे, ऐसी बुलजबियाँ और ऐसी शेखियों का मुज़ाहिरा होता है कि अलमान वाल हफ़ीज़
خون پسینے کی کمائی پر بھی شریف انسان ایسی عیاشی و کروفر اور چمخم کا مظاہرہ نہیں کر سکتا۔ لمبی خیرات پانے والے بگڑے ہوئے نوابوں کی روش پکڑے ہوئے ہیں۔ وہی اٹکھیلیاں، وہی ناز نخرے، وہی غرور نخوت، دین کے نام پر ثروت جمع کرنے والے اور اسے ذاتی ملکیت کی طرح اپنے تصرف میں کام لانے والے دراصل بھکاری ہیں۔ بھکاری بھی صرف اپنی ذات ہی کے لیے مانگتا ہے اور اپنی جیب و پیٹ کے لیے مرتا ہے۔ افسوس اس وقت ملت اسلامیہ ہند میں سفید پوش کارنشین بھکاریوں کی تعداد بڑھ گئی ہے۔ بھکاریوں اور ان سفید پوش بھکاریوں کے درمیان ذہنیت میں زیادہ فرق نہیں ہے، دونوں کے ہم معلوجہ بھی نہیں ہوتا، دونوں پستی میں گرے ہوتے ہیں، دونوں کی کوئی شخصیت نہیں ہوتی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ خیراتی پیسے کے بل پر یہ بگڑے سماج میں جگہ بنا لیں اور ان کے لیے جگہ بنانا لازمی ہوتا ہے اور لازماً ایسا سفید پوش بھکاری کرتے ہیں۔ سفید پوش بھکاری بسا اوقات تذرہ، پستی، گڑگڑانے اور اصرار والہ کرنے میں اصلی بھکاریوں سے آگے ہوتے ہیں۔ سفید پوش بھکاری رونت تلون مزاجی اور کاسا لیسی میں اصلی بھکاریوں پر سبقت لے جاتے ہیں۔ سفید پوش بھکاری رونت تلون مزاجی اور کاسا لیسی میں اتنے آگے ہوتے ہیں کہ ایک خراب ترین دنیا دار اس نچلی سطح تک نہیں اتر سکتا۔ ان سفید پوش بھکاریوں کو بھکاری کہنا مال غیر کو اپنا بنانے، اپنا سمجھنے اور بے اصولی طور پر اپنی خواہش نفس کے مطابق عیاشی تن پروری اور جائیداد و پراپرٹی بنانے کے سبب ہے۔ ان کے لیے یہ ہلکا خطاب ہو سکتا ہے، ورنہ خیانت گبن فضول خرچی بے ایمانی کی کون سی فساد کی ادا ہے جو ان سے چھوٹی ہوئی ہے۔ ان بھکاریوں میں سب سے آگے وہ لوگ ہیں جو دانشور قسم کے ہیں۔ یہ تھوک کے حساب سے جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ کو سچ بنا کر ڈھٹائی سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا سلیقہ انہیں آتا ہے، اور کبھی پوری ملت اسلامیہ ہند سے کم پر سوچنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے ہیں۔ یہ شعوری مسلمان اور مسٹر قسم کے لوگ ہیں۔ ملت کا درد ان کے اندر اتنا ہوتا ہے کہ یہ درد ان کے پورے جسم سے اٹھتا ہے، خصوص جیب اور شکم سے اٹھتا ہے۔ درد ملت سے سارا جسم چھلنی ہے، درد بیچارہ پریشان ہے کہاں سے اٹھے۔ دانشور قسم کے ان بھکاریوں کی ٹیم بھی ہے اور انفرادی شکل بھی ہے۔ یہ یونیورسٹی، ہاسٹل، ہاؤسنگ اور سیاسی ترقی سے کم کی بات نہیں کرتے، اور ان کا وائزن بڑا ہیوی ہوتا ہے۔ یہ جب بھیک مانگنے اٹھتے ہیں تو اس خیا کی سخاوت کو چیلنج کر دیتے وزارتوں اور اوقافوں کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں۔ انہیں یہ بتلاتے ہیں دیکھو حکومت ہند ہمارے دم سے قائم ہے، دین کے ہم ٹھیکیدار ہیں، مسلم سماج پر ہمارا کنٹرول ہے، کار دین ہم ہی چلاتے ہیں، مسلم بچوں کی تعلیم کے ہم ذمہ دار ہیں، غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ کی ہلچل ہم سے بپا ہے، بیواؤں یتیموں کو ہم پالتے ہیں، ہماری جھولی بھر دو ورنہ قیامت کے روز ہم تمہارا دامن پکڑیں گے۔ دانشور قسم کے بھکاری تھوک کے حساب سے جھوٹ بولتے ہیں، پلان اور منصوبوں کا جال بچھاتے ہیں، لب و لہجے کو جذبات کے آنسوؤں میں بھگو کر باعث کشش بناتے ہیں، اپنے جھوٹے کارناموں کو ضرب و تقسیم کے حسابوں کے ساتھ سناتے اور پیش کرتے، اپنی قابلیت، صلاحیت اور سچائی کی قسمیں کھاتے ہیں، اور جب توقع سے بڑھ کر ذرہ و مال مل جاتا ہے تو اولاد، خاندان، دوست احباب کے مستقبل کو مزدر بنانے کا منصوبہ بنانے لگتے ہیں اور بیٹھ کر سازشیں کرتے ہیں، مکر فریب کی رپورٹیں بنتی ہیں۔ یہ سارے کے سارے مطلب پرست، مادہ پرست اور روبہ صفت ہیں، اور بھک منگائی کی عادت میں اتنا پختہ ہوتے ہیں کہ ضرور مال کے سوا انہیں کبھی کچھ سجائی نہیں دیتا ہے۔ مفادات کے حصول کے ایسے دیوانے ہوتے ہیں کہ نصف النہار میں بھی خواب دیکھتے رہتے ہیں۔ ان کے دل و جان اب مال کے سانچے میں ڈھل گئے ہیں اور اس کی خاطر تقارب و توادت کو بھی برقرار رکھتے ہیں۔ ایسے دانشور بھک منگے قسم مولویوں سے اس فن میں ہزار گنا آگے ہیں۔ ایسے بھکاری خاص کر لکھنؤ، علی گڑھ، دہلی اور ممبئی میں ہیں، اور ان کی طرح دوسرے درجے میں دوسری جگہ بھی ہیں۔ ان میں کوئی دین و ملت کا ٹھیکیدار ہے، کوئی علم کا، کوئی سماج کا، کوئی تہذیب و ثقافت کا، اور کوئی پوری ملت اور دین کا، کوئی ٹیلی ویژن کے سہارے اور حوالے سے بھیک مانگ رہا ہے، کوئی تعلیم کے نام پر مانگتا ہے، کوئی مطالعات کے نام پر۔ یہ ننگا قوم و ملت کیڑے ہیں، کہیں بھی مال وزر کے حصول کے لیے جا سکتے ہیں، اساڑ کی مچھلیوں کی طرح بلائے ہوتے ہیں۔ ان بھکاریوں میں ایسی ایسی بیر بہو بیٹیاں ہیں کہ اصلی بیر بہوٹیاں ان کے سامنے پانی بھریں۔ ان کے خیالات ایسے بھنگ و دتورے ہیں کہ صحیح العقل سلیم التبا انسان ان کی دمک کو دیکھ کر چکرا جائے اور ان کی بوئے بے مثال سے بے ہوش ہو جائے۔
ان متصل دانشوروں کے بجٹ اور منصوبے کروڑوں میں جاتے ہیں۔ اخباروں میں ایک گروہ متصلین کے ایک عظیم منصوبے کی خبر شائع ہوئی۔ 5500 کروڑ، شاید منصوبہ سازوں کی جیب میں 55 روپے نہ ہوں، مال مفت دل برہم۔ خوابوں اور خیالوں کی دنیا میں جینے اور کشکول گدائی رکھنے کا یہی فائدہ ہوتا ہے۔ اڑنے چہکنے مچلنے میں آسانی ہوتی ہے اور بڑا لطف بھی آتا ہے۔ ان متصلین کے پاس سیاسی ذوق بھی ہے اور سیاسی جال میں نیتاؤں، شریفوں، رذیلوں اور نامعلوم کن کن لوگوں کو اسیر کر رکھا ہے اور بھانت بھانت کے سیاسی جانوروں کو پال بھی رکھا ہے۔ ان کی لنگری بے منفعت اور شیخ چلیوں والی سیاست کاری فقط دماغ کی کھجلی دور کرنے کے لیے ہوتی ہے اور محض لڑپن اور پھکڑپن۔ ان میں اڈونی قسم کے متصل کا رواں نکالنے، نیتاؤں اور پبلک میں بھاؤ بڑھانے کے بڑے شوقین ہیں۔ ان کے تعلقات نیتاؤں سے تاریکی میں بھی بنتے ہیں اور دن کے اجالے میں بھی، اور جو بھی پوزیشن میں ہو وہ ان کے ڈیڈی اور دیدی ہوتی ہیں۔ یہ ڈٹائی کی سانس لیتے ہیں اور بے شرمی کا لقمہ کھاتے ہیں۔ علم سے انہیں بیر ہے تاکہ علم کی بیڑی پاؤں میں نہ پڑے اور نشاط کار میں کمی نہ آئے، اور کرایہ کے قلمکاروں سے تعلق ہے تاکہ یافت میں کمی نہ آ جائے اور ان تیمی پر ان کا راج قائم رہے۔ ان سے زیادہ خطرناک وہ سرما باز تروں اور کشتی نما ٹوپیوں والے کفش بردار کاسالیس سیاسی مولوی ہیں جو ملت کا دہائیوں سے سودا کرتے ہیں، سیاست کی کمائی کھاتے ہیں اور باوجود ریشت الجبا دراز خونخوار بھیڑیوں کی طرح ہردم باہم لڑتے اور دانت نکالتے رہتے ہیں اور نذران عقیدت بھی وصول کرتے ہیں۔ دہائیوں سے 3 پشتوں سے ذلت کی روٹی کھانی ان کی زندگی کا مشغلہ ہے۔ حال ہی میں اس قبیلے کے ایک سورما نے جے بھیم کے نعرے کے ساتھ ایک دلت پارٹی میں داخلہ لیا ہے۔ اس شوق کو پورا کرنے کے لیے اس قبیلے نے اتراکھنڈ، یو پی کی یاترا کی۔ کانگریس، لوک دل، سپرنٹینڈنٹ آف پولیس، بہوجن سماج پارٹی کا طواف کیا ہے۔ پتہ نہیں کب تک یہ کاسا لیسی بے ضمیری اور بے شرمی کا سفر جاری رہے گا۔ ملت کی سوداگری کی قیمت کھانے کا بہت اچھا اثر پڑا ہے۔ پوری نسل ہی ذلت کی خاک چاٹنے کے لیے تیار ہے۔ اس کے ساتھ یہ شریف ذات چندہ خوری اور چندہ بٹوری اور ذلت چٹوری میں بھی ماہر ہے، گویا اس ذات شریف میں دونوں خوبیاں جمع ہیں، بھکاری پن بھی اور کاسا لیسی بھی۔ یہ ذات شریف مجمع البحرین ہوئی۔ جس قوم میں ایسے یکتائے روزگار ہوں، اس قوم کی بربادی کے لیے کسی دشمن کی ضرورت ہے۔ سیاسی کاسا لیس مسٹروں اور مولویوں کی ایک فصل ہے، ایک وحشی ڈار ہے جو دنیا کے سارے رذائل کو بخوشی اپنائے اٹھائے اور نجام دینے کے لیے تیار ہے۔ گاؤں، تحصیل، قصبہ، تھانہ، صوبہ اور ملک کے پیمانے پر ایسے رسوائے زمانہ سیاسی حیوانوں کی بھیڑ لگی ہے۔ قطار اندر قطار ان کا تانتا بندھا ہوا ہے اور سارے مجرم نیتاؤں کے کارواں میں شامل ان کی ہم میں ہم ملاتے رہتے ہیں اور انتظار میں رہتے ہیں کہ ان کی طرف کوئی ٹکڑا پھینک دیا جائے۔ یہ بندگان رذالت قوم کو سوائے رسوائیوں کے اور کیا دے سکتے ہیں؟ حیرت ہے یہ سیاسی ذلیل ذات، دشمن انسانیت، دہشت گرد، مسلم دشمن پارٹیوں کے ٹھگ خونخوار اور ڈاکو لیڈروں کی جوتیاں سینوں سے لگائے پھرتے ہیں۔ بھکاریوں کی ایک قسم دنیا دار علماء سو کی ہے، اگر انہیں یافت کی امید ہو تو کہیں بھی جا سکتے ہیں، کہیں بھی لائن لگا سکتے ہیں، بات بنانی انہیں آتی ہے اور ہر ایک منہ پر ہاں کہنا وہ جانتے ہیں۔ شکل و صورت دینداروں کی سی اور ہر ایک پر فدا ہونے کو تیار، اور تنہائی میں بالکل اس کے الٹا جو محفل میں ہے، ہوس زر میں طاق مگر غم ملت میں گھل گھل کر موٹے۔ یہ بھکاری سماج کے لیے گن بن گئے ہیں، اقدار حیات مروت و اخلاق کے دشمن ہیں اور ملت کے لیے ننگا ہیں۔ نفاق کوئی ان سے سیکھے، مکر کے ماہر، اراجیت کے فنکار لوگوں کو بے وقوف بنانے میں ماہر یہ ہیں۔ یہ روگ اس قدر بڑھتا جا رہا ہے کہ لاعلاج ہوا جا رہا ہے۔ ان سے فتنہ و فساد زیادہ پھیلتا ہے اور خیر کم۔ جو لوگ بے دین، فسادی، بے آبرو، ننگے اور خائن ہوں، ان سے خیر کی امید کیسے کر سکتے ہیں؟ ایسے فاسق و فاجر علمی و دینی محفلوں میں صدر محفل بننے کے بھی خواہش مند رہتے ہیں، اور بگڑی ہوئی ذہنیت کے لوگ انہیں حرمالہ بھی پہنانے کے لیے تیار رہتے ہیں، اور بہت سے متفلسف یوں بھی فیصلے سناتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، کام تو ہوتا ہے، کھا لینے دو آدھا آدھا تو قوم کو دے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو امانت میں معمولی خیانت کو بھی جہنم کا پیش خیمہ قرار دیں اور امتی دین کا سارا اختیار لینے کو تیار، اباحیت، گبن، فساد اور بے ایمانی کو جائز قرار دینے پر تلے نظر آئیں۔
ان دنیادار روباہی صفت دانشوروں اور علماء سو کو چاہیے کہ ایک مقدس کام کو جس طرح پامال کرتے ہیں اس سے باز رہیں یا کم از کم ہاتھ میں کشکول رکھا کریں تاکہ لوگوں کو یہ اندازہ ہو جانے کہ یہ قوم ملت کے خادم نہیں، یہ ڈھونگی ہیں، محض اپنا پیٹ پالتے ہیں اور شیخی بگاڑتے ہیں اور بے خبر عوام کو دھوکہ دیتے ہیں، کوئی ان کا محاسب کرنے والا نہیں، اس لیے ان کی اکڑ اور نخوت بڑھتی جا رہی ہے۔ یہاں پھر اس حقیقت کا اعادہ ضروری ہے کہ جو اخلاص اور امانت داری کے ساتھ دین ملت کی خدمت کرتے ہیں اور سرمایہ فراہم کرنے کے لیے گلی گلی کی خاک چھانتے ہیں، وہ انبیائی مشن میں لگے ہیں، ان کا احترام کرنا ہر ایک کے اوپر لازم، وہ قوم کے محسن ہیں، ملت ان کے دم سے زندہ ہے، ان کی حرارت ایمانی سے سماج میں توانائی برقرار ہے، وہ ملت کے لیے سرمایہ ناز ہیں اور نازش قوم و ملک ہیں۔ اللہ ان کی محنتوں کو بارآور کرے۔